अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये 7th जमात की किताब है। इसमें पिछला सबक जो हमने दिया था, पिछला लेसन मोबाइल के ज़रिए से जो आप तक पहुंचाने की कोशिश की थी, वो था सबक नंबर 8, इसराफ़ और इसका इलाज। उसके बाद मैंने उसके जो सवालात थे, जो एक्सरसाइज थी, वो भी आप तक मोबाइल के ज़रिए से पहुंचाई। तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप साथ साथ अपनी कापी मेंटेन करेंगे और बाद में जब हम रूबरू हो जाएंगे स्कूल में इंशाअल्लाह, तब हम वो कापियां चेक करेंगे, उन पे अपने दस्तखत डालेंगे। तो यहाँ सबक नंबर 8 के बाद अब सबक नंबर 9 है, नात सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। लेकिन इस लेसन के साथ एक मामला ये है कि ये जो ये नात है, ये इसमें पूरा नहीं है। इसके चंद इन्होंने मिसरे, इसमें चंद अशार इसमें रखे हैं, बाकी पता नहीं ये प्रिंट में नहीं आए हैं, इन्होंने इस किताब में उनको नहीं लाया। जबकि इसके जो बाकी फिर सवालात हैं, ये उन अशार के मुतल्लिक़ है जो इसमें नहीं है। तो इसलिए ये एक्सरसाइज फिर ये करना ये बहुत मुश्किल है, क्योंकि जो चीज़ इसमें है नहीं, तो जिसके बारे में सवाल पूछते हैं वो इन्होंने इसमें रखा ही नहीं। तो इसलिए मैंने आपको ये क्लास में भी, स्कूल में पहले ही बताया था कि इस लेसन के साथ क्या मामला है। तो अब हम इस लेसन को यहाँ स्किप करते हैं, इसको हम नहीं पढ़ाएंगे। तो ये हम आगे जाएंगे, इसको हमने सिलेबस में भी वहाँ डिलीट रखा है। फिर तो हम सीधा सबक नंबर 9 के बजाय सबक नंबर 10 पे आते हैं, और ये सबक है माँ बाप से मोहब्बत। सबक नंबर 10 7वीं जमात की उर्दू किताब का जो सबक है वो है माँ बाप से मोहब्बत। प्यारे बच्चों, आप सब जानते हैं कि माँ बाप अल्लाह ताला की तरफ से नेमत होते हैं, एक अजीम नेमत है। माँ बाप के बगैर बच्चे नामुकम्मल हैं, और बच्चों का परवरिश पाना, इस दुनिया में सही समत में उनकी रहनुमाई होना, उनको आगे ले जाना, उनको अच्छा इंसान बनाना, इसमें माँ बाप का सबसे ज़्यादा रोल होता है। जहाँ तक देखने में आया है कि जो इंसानों के जो बच्चे होते हैं, ये तकरीबन तमाम मखलूक़ात में सबसे ज़्यादा मोहताज होते हैं जब ये बहुत छोटे होते हैं। इनको रात में भी देखभाल की ज़रूरत, दिन में भी देखभाल की ज़रूरत, इनके कपड़े चेंज बदलना, इनके बिस्तर वगैरह, इनके दवाई का इंतज़ाम। आजकल इसकी दुनिया में कितने सारे टीके, कितने सारी दवाइयाँ इनको देनी पड़ती हैं। तो ये माँ बाप के बगैर बहुत नामुमकिन है। अल्लाह ताला हम सबको माँ बाप की नेमत से, माँ बाप का साया हमारे सरों पे रखे बहुत देर तक, और हमें तौफीक दे कि हम माँ बाप से मोहब्बत करें, उनकी फरमा बरदारी करें, उनकी इताअत करें। आजकल बहुत सारे हर सिमत से यही आवाज़ें आ रही हैं, यही चीखू पुकार होती है कि बच्चे माँ बाप के साथ अच्छा सलूक नहीं करते। तो ये बहुत बदनसीब हैं वो बच्चे, बदनसीब हैं वो लोग जिनके पास माँ बाप हैं, फिर वो उनसे हुस्न सलूक न करें। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बहुत जगह इरशाद फरमाया है कि अपने माँ बाप के साथ व बिलवालिदैन एहसाना, माँ बाप के साथ हुस्न सलूक करो, माँ बाप के साथ नेक सलूक करो, माँ बाप की फरमा बरदारी करो, माँ बाप की इताअत करो। क्योंकि माँ बाप हमेशा अपने बच्चों के लिए हमेशा नेक ख्वाहिशात रखते हैं। वो कभी नहीं चाहते कि हमारे बच्चे ख़राब हो जाए। हमेशा उनके यही तमन्ना होती है कि हमारे बच्चे कैसे आगे बढ़ें, कैसे अच्छे इंसान बने, कैसे कामयाबी पाएँ, कैसे तरक्की करें। तो इसलिए अल्लाह ताला और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अगर इंसान से कोई मोहब्बत करता है तो है उसके माँ बाप। तो इसलिए माँ बाप का दिल दुखाना, माँ बाप की नाफरमानी करना, माँ बाप की इताअत न करना, या माँ बाप को कहीं नाराज़ करना, ये इंसान के लिए बाइस ज़वाल है। उम्मीद करता हूँ आप सब अपने माँ बाप से अच्छा सलूक रखेंगे, क्योंकि अजीम नेमत इंसान के लिए। जिस तरह जब फूल जब खिलता है, पहले अपने चमन को महकाता है, जब पूरा बाग महक जाता है तो उसकी महक दूसरों को महकाती है। तो देखो, तुम मोहब्बत के फूल बन जाओ, खुद महको, दूसरों को महकाओ। तुम्हारा चमन तुम्हारा कुंबा है, तुम्हारा पास पड़ोस तुम्हारा बाग है। बस अपनी मोहब्बत के फूल से पहले घर वालों को महकाओ, फिर रिश्तेदारों और पड़ोसियों को महकाओ। यही इस्लाम की तालीम है।
یعنی ہمیں جب ہم نے اس دنیا میں جنم لیا، اب ہم بڑے ہو گئے ہیں، اب ہم اس چلنا پھرنا، اب ہم دنیا کے کام کاج میں جٹ گئے ہیں، تو جس طرح پھول جب ایک چمن میں کھلتا ہے تو اس کی مہک سے، اس کی خوشبو سے، اس کی رونق سے پہلے اس چمن کو اس کی رونق بڑھ جاتی ہے، اس کی مہک اس کو وہ مہکاتا ہے آہستہ آہستہ جب وہ اپنے چمن کو مہکاتا ہے تو پھر اس کی مہک، اس کی خوشبو، اس کی وہ رونق آگے بڑھ جاتی ہے۔ اسی طرح انسان جب کوئی بچہ بڑا ہوتا ہے، جب کوئی اچھا کارنامہ کرتا ہے، پہلے اپنے گھر کو فائدہ پہنچاتا ہے، پھر اپنے سوسائٹی کو، پھر اپنے بستی کو، پھر اپنے ملک کو، یہاں تک کہ وہ پوری دنیا کو فیض پہنچاتا ہے۔ یہی کہتے ہیں، یہی ہمارے لیے سبق ہے، ہمیں ایک پھول کی طرح بننا ہے کہ جو خود بھی مہکے اور دوسروں کو بھی مہکائے۔ تو ہمارے گھر میں یعنی گھر والوں میں سب سے مقدم ماں باپ ہے۔ سب سے جو ہمارے گھر میں جو ہوتے ہیں لوگ، ہمارے بھائی ہوتے ہیں، بہنیں ہوتی ہیں، ماں باپ، دادا دادی وغیرہ، تو سب سے زیادہ جو رتبہ رکھنے والے، سب سے زیادہ جو وہاں معزز، جو عزت رکھنے والے، جو رتبہ رکھنے والے، وہ ہمارے ماں باپ ہیں، پھر اولاد، پھر میاں بیوی۔ تو ماں باپ کا سایہ اللہ کا انعام ہے، یعنی ماں باپ کی قدر ان لوگوں سے پوچھو جن کے پاس ماں باپ نہیں ہے، وہ جانتے اس کی قدر۔ تو محبت بری کہ حدیث پاک ہے کہ محبت بری نگاہوں سے ماں باپ کی طرف دیکھنا باعث اجر و ثواب ہے۔ یعنی خالی ایک حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ جو اپنے ماں باپ کی طرف صرف محبت کی نظر ڈالے، محبت کی نگاہ سے دیکھے تو اس کے حصے میں بہت سارے ثواب جوڑ دیے جاتے، لکھ دیے جاتے ہیں۔ اس لیے ان کی خدمت بسا اوقات جہاد سے بھی افضل ہوتی ہے۔ یعنی ماں باپ کی خدمت کرنا، حالانکہ اسلام میں جو جہاد ہے اس کا بہت بڑا درجہ ہے، بہت بڑی یہ بات ہے یہ، لیکن حدیث میں آیا ہے کہ کہیں کہیں ماں باپ کی خدمت جہاد سے بھی افضل ہے۔ وہ جنگ بدر میں ایک صحابی، شاید حضرت ابو بکر صدیق، اس وقت شاید ان کے گھر میں شاید ماں باپ میں سے کوئی شاید وہ تکلیف میں تھا، بیمار تھا، تب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم انہیں یہی نصیحت فرمائی کہ آپ جنگ میں حصہ لینے کے بجائے آپ وہاں اپنے ماں باپ کے پاس رہو۔ لیکن پھر ان کو تب بھی یہ درجہ ملا کہ اصحاب بدر میں وہ بھی شامل، وہ مانے جاتے ہیں، حالانکہ انہوں نے اس میں حصہ نہیں لیا تھا۔ تو یہاں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ماں باپ کی خدمت کرنا جہاد سے بھی افضل عبادت ہے۔ ماں باپ کے قدموں کے نیچے جنت ہے، یعنی جو ماں باپ کی فرما برداری کرے گا، جو ماں باپ کی اطاعت کرے گا، وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ ایک دفعہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ تشریف لائے تو پہلے جب انہوں نے پائیدان پہ قدم رکھا تو آمین کہا، دوسرے پہ رکھا تو پھر آمین کہا، تیسرے پہ رکھا تو پھر آمین کہا۔ تو صحابہ جو پیچھے بیٹھے تھے انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آج ہم نے ایک عجیب تماشا دیکھا، یہ معاملہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہم نے دیکھا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کہ جب میں پہلے پائیدان پہ جو یہ سیڑھی تھی، جو یہ ممبر تھا، جب میں اس پہ پہلے پائیدان پہ جب میں نے قدم رکھا تو جبریل امین علیہ السلام آئے، انہوں نے ایک دعا مانگی۔ تو دعا وہ 3 دعائیں تھیں، تو ایک دعا ان میں یہ بھی تھی کہ جو شخص اپنے ماں باپ کو یا ان دونوں میں سے کسی ایک کو پائے، پھر وہ اپنے لیے مغفرت، اپنے لیے اللہ تعالیٰ سے بخشش نہ کر پائے اپنے گناہوں کی، تو اس کے لیے ہلاکت ہے۔ یعنی کہ ماں باپ کو ناراض کرنا، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرنا انسان کے لیے آخرت میں اور دنیا میں بھی باعث زوال ہے۔ تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنے ماں باپ کو ہمیشہ خوش رکھیں، ان کی بات پر ان کے ساتھ چڑھے نہ، ان کی بات پہ عمل کریں، ان کی فرما برداری کریں، جو وہ کہیں اس پہ من وعن عمل کریں۔ تو ان کی خوشی میں اللہ کی خوشی ہے اور ان کی ناراضی میں خدا کی ناراضی جانو۔ یعنی اگر ماں باپ خوش ہیں تو سمجھو اللہ تعالیٰ ہم سے خوش ہے۔ اگر کہیں خدا نہ خواستہ وہ ہم سے ناراض ہیں تو یاد رکھو اس کا ظاہر یہی مطلب ہے کہ اگر ماں باپ ناراض ہیں تو اللہ تعالیٰ بھی ہم سے ناراض ہے۔ قرآن شریف میں ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لکھا ہے کہ اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کرو اور ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرو، بالوالدین احسانہ، کہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک مت ٹھہراؤ، اور ماں باپ کے ساتھ نیک سلوک کرو۔ ماں باپ ہمیشہ ہماری ترقی چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کہ ان کے بچے سب سے اعلیٰ انسان، سب سے بہترین انسان دنیا کے بن جائے۔
وہ کبھی نہیں چاہتے کہ ہمارے بچے مصیبت میں پڑ جائیں، ہمارے بچے کہیں پریشانی میں پڑ جائے. ہمیشہ اپنے بچوں کے لیے دعا گو رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہتے ہیں دن میں بھی رات میں بھی، کہ ہمارے بچے ترقی پائے، ہمارے بچے صحیح سلامت رہے، صحت مند رہیں. اس لیے ہمارے اوپر بھی یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کو جب ان کو ضرورت ہوتی ہے ہم ان کی خدمت کریں، ان کی دیکھ بھال کریں، ان کے ساتھ وقت گزاریں، ان کے ساتھ اچھی طرح سے بات کریں، کبھی ہنسی مذاق بھی کریں اور ان کے ساتھ بیٹھا کریں. خالی یہ نہیں کہ ان کے کام مانیں، جب بھی ٹائم ملے ماں باپ کے ساتھ بیٹھا کریں، ماں کے ساتھ بیٹھا کریں، باپ کے ساتھ بیٹھا کریں، ان کے ساتھ باتیں کریں اور انہیں ہر حال میں خوش رکھنے کی کوشش کریں. تو یہ آج کا سبق یہاں تک ہی. آگے انشاءاللہ چونکہ ابھی اس کا یہ پارٹ 1 ہی ہے تو آدھی لیسن میں نے یہاں تک پڑھائی، تو اس کے آگے انشاءاللہ کل اس پہ ہم پھر بات کریں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.